اس ویڈیو میں ہم رینکنگ فیکٹرز کو مزید ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ کس کس طرح کے رینکنگ فیکٹرز ہیں. اصل میں رینکنگ فیکٹرز کو مختلف کیٹیگری میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ان کیٹیگری میں ایک کیٹیگری ہے آن پیج رینکنگ فیکٹرز، یا اس کو آن پیج ایس ای او آپٹیمائزیشن بھی کہہ سکتے ہیں. ایک کیٹیگری ہے آف پیج آپٹیمائزیشن، یا اس کو آف پیج رینکنگ فیکٹرز بھی آپ کہہ سکتے ہیں. آن پیج رینکنگ فیکٹرز وہ فیکٹرز ہوتے ہیں جس میں آپ کی ویب سائٹ کے اوپر جو جو آپ نے انفارمیشن کریٹ کی ہے، جو جو انفارمیشن آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، وہ اس پہ کچھ بھی کرنے کو آن پیج فیکٹرز میں کہلاتا ہے. سو فار ایگزامپل، آپ نے ویب سائٹ بنائی، آپ اس کا ٹائٹل آپ لکھیں گے تو وہ آن پیج فیکٹر ہے. آپ اس کا کنٹینٹ لکھیں گے، آپ اس کنٹینٹ میں امیج ڈالیں گے، آپ اس کنٹینٹ کو آپٹیمائز کریں گے، اس کی لینگویج ٹھیک کریں گے، اس کا لے آؤٹ ٹھیک کریں گے، یہ سارے کے سارے فیکٹرز جو ہیں یہ آن پیج فیکٹرز کہلاتے ہیں، کیونکہ یہ آپ اپنی ویب سائٹ کے اوپر کرتے ہیں. سو گوگل آن پیج فیکٹرز کو دیکھتا ہے، لیکن گوگل پھر آف پیج فیکٹرز کو دیکھتا ہے. آف پیج کا مطلب یہ ہے کہ وہ فیکٹرز جو آف دا پیج ہیں. آف دا پیج مطلب جو آپ کے پیج پر نہیں ہیں. اگر وہ آپ کے پیج پر نہیں ہیں تو اس کا مطلب کہ وہ کسی اور کے پیج پر ہیں. سو آف پیج میں بیسیکلی ہم اس کو اگر انڈرسٹینڈ کریں تو یہ نارملی لنک بلڈنگ بھی کہلاتی ہے. سو گوگل میں ایس ای او کرنے کے لیے دو امپورٹنٹ جو پہلو ہیں، وہ ایک تو آن پیج ہے کہ آن پیج مطلب آپ اپنی ویب سائٹ میں جو جو کرتے ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن ساتھ پھر آپ آف پیج بھی کرتے ہیں، وہ پہلو جو آپ اپنی ویب سائٹ پہ نہیں کرتے بلکہ وہ کسی کی ویب سائٹ میں کرتے ہیں. اور کسی کی ویب سائٹ میں کرنے سے مراد یہی ہے کہ وہ آپ وہاں سے لنکس لیتے ہیں، اور اس لنکس لینے کو لنک بلڈنگ بھی کہا جاتا ہے. اور عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے، اس کی کوئی ریفرنس خاص نہیں ہے، لیکن نارملی یہ مانا جاتا ہے کہ آن پیج آپٹیمائزیشن کا تقریباً ایس ای او کے اندر 30% رول ہے، جبکہ آف پیج آپٹیمائزیشن کا اس میں 70% رول ہے. اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن اگر امپورٹنس وائز دیکھا جائے تو آن پیج آپٹیمائزیشن جو ہے وہ ایک دفعہ ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل، آپ نے ایک دفعہ پیج بنایا، اس پیج کو آپ نے ٹائٹل بھی لکھ لیا، اس کے اوپر ہیڈنگز بھی دے دیں، اس کو کانٹینٹ بھی لکھ لیا، جب سب کچھ کر لیا، وہ ایک دفعہ لکھا گیا، اس کے بعد آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن اب آپ نے اس کو پروموٹ کرنا ہے تو آپ کیا کریں گے، آپ ہر روز، ہر مہینے، ہر ہفتے آپ اس کو دوسری ویب سائٹس پہ جا کر جہاں پر لوگ بات کر رہے ہیں کہ بھائی ہمیں یہ انفارمیشن چاہیے، آپ وہاں پر اپنا لنک دیتے ہیں کہ بھائی یہ آپ کو انفارمیشن چاہیے، یہ میں نے انفارمیشن لکھی ہوئی ہے، آپ یہاں سے کنیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس کو بولتے ہیں لنک بلڈنگ یا آف پیج آپٹیمائزیشن، جس میں آپ ایکچولی اپنی کانٹینٹ کو کوشش کرتے ہیں کہ کہیں سے لنک کریں، اور وہ لنک ایتھیکل ہونا چاہیے. اس پہ یہ ہے کہ اگر کوئی انفارمیشن مانگ رہا ہے تو آپ اس کو لنک دے دیں، وہ کلک کرے گا، آپ کی ویب سائٹ پہ آئے گا، ٹریفک بھی آئے گی، لیکن جب گوگل اس ویب سائٹ کو کرال کرے گا تو وہ آپ کی ویب سائٹ پہ بھی آئے گا. جیسے کہ ہم نے بیہیویئر اسٹڈی کیا کہ گوگل کیسے ویب سائٹ ٹو ویب سائٹ یا لنک ٹو لنک کرال کرتا ہے انفارمیشن کو. ان دو کیٹیگریز کے علاوہ ایک تیسری کیٹیگری جو بڑی تیزی سے عام ہو رہی ہے ایس ای او کے اندر، وہ ٹیکنیکل ایس ای او کے نام سے کہلائی جاتی ہے. ٹیکنیکل ایس ای او میں بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ ٹیکنیکل فیکٹرز جو نارملی عام مارکیٹر نہیں کنٹرول کر سکتے، جس کے لیے ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے یا ڈیولپر کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے لیے سرور سائڈ پہ یا دوسری چیزیں جہاں ٹیکنیکل انفارمیشن انوالو ہو جاتی ہے، اس کو ٹیکنیکل ایس ای او کا نام دیا جاتا ہے. اس میں کچھ پہلو ہیں، فار ایگزامپل کہ آپ کو ویب سائٹ کی سپیڈ بہتر کرنی ہے، تو یہ ٹیکنیکل میٹر ہے. آپ جتنا مرضی اچھا کانٹینٹ لکھ لیں، اگر آپ کی ویب سائٹ لوڈ ہی نہیں ہو رہی، اگر اس کا سرور کسی دوسرے ملک میں ہے، اگر اس کی آئی پی کسی دوسرے ملک میں ہے، اگر اس کے اوپر ایس ایس ایل سرٹیفکیٹ نہیں لگا ہوا، یہ ساری چیزیں ٹیکنیکل بنیادوں پہ ہینڈل کی جاتی ہیں. اور نارملی ایس ای او میں بہت ساری چیزیں ڈیولپر کے اوپر بھی ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں. سو ان چیزوں کو نارملی اگر ہم کیٹیگرائز کریں تو وہ ٹیکنیکل ایس ای او کہلاتی ہے. سو ٹیکنیکل ایس ای او پلس آن پیج آپٹیمائزیشن پلس آف پیج آپٹیمائزیشن، یہ تینوں کا مجموعہ ملا کر بیسیکلی ایک اچھی ایس ای او اسٹریٹجی بنتی ہے، جس کے تحت آپ اپنی ویب سائٹ کو آپٹیمائز کرتے ہیں اور اس کو کوشش کرتے ہیں کہ وہ رینک کرے.